जमहूरी इदारे काम कर रहे हैं या मार्शल लॉ है। अगर जलसी जुलूस आप नहीं कर सकते, आप अपनी नुक्ता नज़र नहीं पेश कर सकते, तो इसको आप क्या कहते हैं? मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ कि जिस तरह इस्लामाबाद में या पंजाब में जितनी भी इलाकों में एक पुरअमन एहतजाज किया जा रहा था और उस पुरअमन एहतजाज की बुनियाद पे जो है ना पर्चे हुए हैं, तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि बताया जाए कि या तो आइन मातल है, बताया जाए कि मुल्क पे कोई कानून नहीं, कोई आइन और कानून नहीं है, जंगल का कानून है, जिसके पास ताकत है वो इस मुल्क का सब कुछ करेगा। यानी मुझे अफसोस ये है कि जब तहरीक इंसाफ कोई जलसा करती है, जब कोई प्रोग्राम करती है तो वहां दफा 144 लगाती है। मैं पूछना चाहता हूं, ला मिनिस्टर साहब भी इधर बैठे हैं, आप बताएं कि दफा 144 और फिर आप जो है ना, मुझे बताया गया जो असेंबली की रूल्स हैं, स्पीकर साहब मैं ये पूछना चाहता हूं कि असेंबली की रूल्स हैं कि जब किसी एमएनए को गिरफ्तार किया जाएगा तो सबसे पहले स्पीकर से इजाजत दी जाएगी। तो पंजाब में जो हमारे एमएनएस को गिरफ्तार किया गया था, क्या आपके नोटिस में लाया गया? क्या आपसे पूछा गया? क्या इस असेंबली का, क्या ये असेंबली इस तरह चलेगी? इसकी बुनियादी वजह यह है कि स्पीकर साहब आपके ऊपर ज्यादा रिस्पांसिबिलिटी आती है। जब हमारे अपोजिशन लीडर और एमएनएस को गेट पे रोका गया, उस वक्त आपको इसके ऊपर भरपूर एक्शन लेना चाहिए था। अगर इसके ऊपर आप एक्शन ना ले तो फिर तो इस असेंबली का कोई वजूद ही नहीं है। ये असेंबली तो मुझे तो अभी लग रहा है कि असेंबली इस तरह लग रही है कि 85 की जो से पहले जो मजलिस शूरा थी उससे भी कमजोर हो गई है। दफा 144 जो है जवाब बना के हमें जो है जलसे जुलूस नहीं करने दिया जा रहा। सिंध में हमने जलसा करना चाहा कि हम सिंध में जलसा करना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो साहब तो माशाल्लाह बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं, बड़ा अपने आप को जमहूरी लीडर कहते हैं, लेकिन हमारा एक जलसा उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा। भाई हम कौन सा इलीगल काम कर रहे हैं, हम कौन सा गैर कानूनी काम कर रहे हैं? हम तो पब्लिक तक अपना नुक्ता नजर पहुंचाना चाहते हैं। पीपल पार्टी जलसे करे सिंध में, कराची में कोई मसला नहीं, सिंध में जलसे करे कोई मसला नहीं, तरीके साहब जलसे करे तो उसके ऊपर दफा 144 इजाजत नहीं देती। क्या हम इस मुल्क के शहरी नहीं है? क्या हमारा ये हक नहीं है? क्या आइन और कानून हमें ये हक नहीं देता कि हम अपने मुल्क में अपनी बात लोगों तक पहुंचा सके? हमने तो सिर्फ इतनी बात की है कि जो ये इलेक्शन हुआ है, ये बदतरीन रिग इलेक्शन हुआ है, इसमें अवाम की मैंडेट को बुरी तरह पामाल किया गया है। जब इतनी बड़ी ऑडिट तोड़े, मैं पूछना चाहता हूं कराची के जितने एमएनएज है उससे पूछे, अपने घर वालों से पूछे कि क्या ये एमएनएज है, ये रिजेक्टेड लोग हैं पंजाब जो कराची से बैठे हैं, जो इस्लामाबाद से बैठे हैं, ज्यादातर वो लोग बैठे हैं जो रिजेक्टेड लोग हैं, इधर असेंबली में बैठे हैं, वो कहते हैं कि हम वहां बताए आप इधर जो है ना हारे हुए लोग हिम्मत करे। ये जो उधर बैठे हैं, मैं पंजाब डिवीजन की पूछना चाहता हूँ, सारे आप जो है ना हारे हुए हैं, वसीम आप हारे हुए हैं और आप कहते हैं वसीम साहब आपकी बारी जब आएगी तब बात करना चाहिए। मैं पूछना चाहता हूँ, हम क्या कहते हैं? ये हमारा कानूनी और आईनी हक है, हम जलसी जुलूस कर रहे हैं। और मैं बताना चाहता हूँ, इंशाल्लाह हम कराची भी जाएंगे, हम लाहौर भी जाएंगे, पंजाब भी जाएंगे। रोको तो रोक सको तो रोको। देखें ये मुल्क ये मुल्क नहीं चलना है, कानून और आइन के मुताबिक चलना है। अगर आप कानून और आइन को जो है ना सबूताज करेंगे तो आपको इसकी इजाजत नहीं देंगे, हमें पता है। और दूसरी बात, जो इस वक्त आप सबसे बड़ा जुल्म कर रहे हैं कि हमें जलसी भी नहीं कर दे रहे, दफा 144 लगा रहे हैं, हमारे ऊपर पर्चे कट रहे हैं। इसने क्या जी जुर्म है कि इसने इस्लामाबाद में जलसा किया? स्पीकर साहब, मैं आप भी प्रोटेक्ट करना है क्या? ये हमारा चेयरमैन है, एक लीगल बैकग्राउंड से ताल्लुक रख रहे हैं। तो एक तो हम ये चाह रहे हैं कि अगर हमें इस तरह हमारे साथ रवैया रखा गया तो ये असेंबली नहीं चलेगी। अगर आप हमें बोलने नहीं देते पब्लिक में, हमारे खिलाफ जो है ना जितनी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है,
اور ابھی مئی کا مہینہ آ رہا ہے، یہ پھر جو 9 مئی کریں گے. میں کہتا ہوں جی، جتنا تم نے رونا رو لیا، جتنا تم نے اپنا نیریٹو اٹھا لیا، عوام نے 8 فروری میں آپ کے اس نیریٹو کو زمین بوس کر دیا ہے. عوام نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم جو کہہ رہے تھے وہ جھوٹ ہے. کمیشن بنائے، جوڈیشل کمیشن بنائے، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو چاروں صوبوں کی چیف جسٹس کو وہ اس کمیشن کا حصہ بنائے. انصاف کا تقاضا سامنے آ جائے گا، جو بھی ذمہ دار ہے اس کو سزا دینی چاہیے. یہ جو کچھ کر رہے ہیں، ایک منٹ یار، میں اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ کون پریشان کر رہا ہے؟ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں مطالبہ کرتا ہوں پھر سے کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور جو بھی ریسپانسبل ہو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. ہم تو سمجھتے ہیں 9 مئی محسن نقوی اور آئی جی پنجاب کا ڈرامہ ہے. ہم سمجھتے ہیں 9 مئی ایک سازش تھی کہ تحریک انصاف کو کیسے اقتدار سے اور عوام کے مینڈیٹ سے روکا جائے، تحریک انصاف کے خلاف کیسے پروپیگنڈا کیا، کیسے اس طرح جو ہے نا، جو اس کے پاس پبلک سپورٹ ہے اس پبلک سپورٹ سے محروم کیا جائے. تو اس لیے میرا مطالبہ ہے. اور دوسری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں، اس وقت اسپیکر صاحب، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. جی اسد صاحب. جی شکریہ اسپیکر صاحب. ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ مضبوط ہو. ہم چاہتے ہیں کہ تمام طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، جو پیپل پارٹی کہتی تھی، اور اس کے نمائندے یہاں اس اسمبلی میں بیٹھے ہیں. تو ہم پارلیمنٹ کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں قانون اور آئین کی عمل داری ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں آئین بالادست ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ آزاد عدلیہ ہو. اس طرح عدلیہ نہیں جس طرح اسلام آباد میں 6 ججوں کے ساتھ کیا گیا، جس طرح اس کی تضحیق کی گئی، ان کو دبایا، ڈرایا گیا. ہم چاہتے ہیں کہ عدلیہ آزاد ہو اور آزاد فیصلے کرے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں سویلین سپریمیسی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں سویلین سپریمیسی ہو اور قانون اپنا راہ لے. میں اس حوالے سے ابھی جو سب کچھ ہو رہا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا بنیادی وجہ ہے کہ ہمیں جلسے کرنے نہیں دیا جا رہا.
اس لیے آج میں اس نقطے پہ اسپیکر صاحب میں بہت احترام کرتا ہوں، چونکہ میں بھی اس پوزیشن پہ رہا ہوں، میں کوئی ڈسکریس یا وہ کرنا نہیں چاہتا، لیکن ہمیں جلس و جلوس کی اجازت کس قانون کے تحت نہیں دی جا رہی، کس وجہ سے جو ہے نا یہ ہمیں دیوار سے لگا رہے ہیں۔ میں بالکل کیٹیگریکلی ہم تو یہ ہاؤس چلانا چاہتے ہیں، ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم بالکل چلانا چاہتے ہیں، باوجود کہ ہمارے بہت سیریس کنسرن ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ فارم 47 کے پیداوار حکومت ہے، کبھی جو ہے نا اس وقت 3 پرائم منسٹر ہے، ایک شہباز شریف صاحب ہے، دوسرا بھی نیا بن گیا ماشاءاللہ ڈپٹی پرائم منسٹر، اور ایک جو ہے نا محسن نقوی جس کے پاس سارے پاورز ہیں، اصل طاقت کا سرچشمہ اسی کے پاس ہے، اور ادھر جو ہے نا سارے فیصلے وہی کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم چاہ رہے ہیں کہ ہاؤس چلے۔ لیکن اگر آپ ہمیں اپنی جمہوری حقوق نہیں کرنے دیں گے تو میں سب یہ کہتے ہیں کہ آپ کا یہ ہاؤس نہیں چلے گا۔ وہی کریں گے کہ آپ کم از کم یہاں اسمبلی میں دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو دیکھیں آپ ہماری دیوار سے لگا رہے ہیں، آپ دیوار سے لگا رہے ہیں تو پھر ہم جو ہے نا کوئی آپ کو نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ آخر میں اس وقت اسپیکر صاحب میں یہ بھی کہوں گا کہ اس وقت پنجاب کی جو ہمارے کاشتکار ہے وہ بہت خاص کر گندم کی کاشتکار وہ بہت پریشانی میں مبتلا ہے، اور ان کی کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ میری تجویز یہ ہوگی کہ آپ کو یاد ہوگا تو ہم نے ایک بڑی ایگریکلچر کمیٹی بنائی تھی، جب اس قسم کی فیصلے ہوتے تھے تو ہم اس ہاؤس کو اعتماد میں لیتے تھے، اور اس ہاؤس کا فیصلہ پھر ہم بیچتے تھے اور اس کو عادل بھی کیا جاتا تھا۔ اس وقت گندم کا بہت بڑا کرائسس ہے، کسان پریشان ہیں، میرا مطالبہ ہوگا کہ ایک دن پورا بلکہ 1-2 دن اس کے اوپر پورا ڈیبیٹ کے لیے موقع دیا جائے تاکہ اس کے اوپر پورا ڈسکشن ہو۔ اور میں آج یہاں سے اپنی پارٹی کی طرف سے اعلان کرتا ہوں کہ جو پنجاب کے کسان اس وقت پریشان ہیں، ہم انشاءاللہ بھرپور طریقے سے اس احتجاج میں شامل ہوں گے، ان کے ساتھ ہوں گے۔ میں اپنے تمام ایم ایل اے سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کے احتجاج میں بیٹھیں، ان کے پاس جائیں، ان کی آواز اٹھائیں، اور ہم انشاءاللہ اپنے کاشتکاروں کو جو گندم کے کاشتکار ہے اس کو جو انشاءاللہ تعالیٰ اکیلے نہیں چھوڑیں گے۔